लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व नाज़रात, एक बार फिर से हम आपका इस्तकबाल करते हैं सवाल व जवाब की इस लाइव स्ट्रीम में। मुहतरम नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे दरमियान इस स्ट्रीम में शेख मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह जुड़ते हैं और आप लोगों के सवाल का जवाब देते हैं। तो आपके सामने कमेंट सेशन में सवाल करने की लिंक मौजूद है, आप वहां से जुड़ करके डायरेक्ट शेख मोहतरम से अपना सवाल कर सकते हैं। तो आइए हम इस स्ट्रीम को आगाज़ करते हैं और शेख मोहतरम को इस स्ट्रीम में ऐड करके शेख का इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है शेख, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह शेख, बेहतर है। जज़ाकल्लाह शेख वक्त देने के लिए। तो इजाज़त हो तो शेख सवाल और जवाब का सिलसिला बिल्कुल शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। हमारे आज के सबसे पहले जो गेस्ट हैं उनको मैं ऐड करता हूँ। सुमैया को ऐड किया जा रहा है, वो अपना सवाल करें। जी सिस्टर सुमैया, अगर हमारी आवाज़ सुन रही हो तो माइक अनम्यूट करें और अपना सवाल करें। इनके बाद मैं दूसरे गेस्ट को ऐड करता हूँ। हमारे आज के जो दूसरे गेस्ट हैं वो हामिद भाई को ऐड किया जा रहा है, अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख कैसे आप, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। जी शेख, मैं आज थोड़ा एक अहम सवाल लेकर आया हूँ। जी शेख, मेरा सवाल इस तरह का है कि कुफ्र के तरीके से पैसे हासिल करना और पैसा हासिल हुए बाद में तौबा कर लेना, क्या उसके बाद में हम कलमे वाले हो जाएंगे? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपने कहा कुफ्र के तरीके से पैसे हासिल करना, जैसे फॉर एग्जांपल दफीना, दफीना, जो सोना वगैरह निकालते हैं, जो सोना निकालते हैं जमीन से। जी जी तो ये कुफ्र के तरीके से कैसे हुआ? शेख, मतलब वो जो जिन्नाती अमल होता है उसमें जिन्नात के बारे में बकते हैं वो। भाई मेरे, अगर जमीन के अंदर किसी को सोना मिलता है तो इसमें कुफ्र कहाँ से आ गया? एक जो कलमात बकते हैं और वो जो ऊपर आता है वो उस पे जो बोल रहा था मैं, मतलब इससे रिलेटेड बोल रहा था। तो इसको कुफ्र के तरीके, देखिए उसने जो अगर किसी शैतान की इताअत की है, उसकी इताअत करते हुए कोई कुफरिया अमल किया है तो वो अमल अलग है। उसे सोना जमीन से मिला, जमीन खोद करके, ये मसाला अलग है। तो इसको ये थोड़ी कहेंगे कुफरिया तरीके से माल नहीं हासिल, कुफरिया तरीके से। कुफ्र एक एतकाद है और माल हासिल करना ये एक अमल है जो जाहिरी अमल है। दोनों का आपस में क्या ताल्लुक है? तो बहरहाल अगर किसी शैतान की वो इताअत करता है, उसके कहने पर वो कुफरिया अमाल करता है, तो ये इसमें कोई शक नहीं कि बहुत बड़ा गुनाह है। अब उस आदमी की तकफीर की जाएगी कि नहीं, ये तकफीर का मसला है, तकफीर मुअय्यन का मसला, जिस पर मैं बार बार गुफ्तगू कर चुका हूं कि तकफीर मुअय्यन ये आम आदमी का काम नहीं है, ये उलमा करेंगे उसके ऊपर हुज्जत कायम करने के बाद। बाकी उसे जो दफीना मिला है, जमीन के अंदर का उसे माल मिला है, उस माल के अलग अहकाम है। उसे अगर उसकी अपनी जमीन में माल मिला है तो उसके लिए जायज है वो। जी शेख, वो तो मतलब माल तो हो गया है, सब हो गया है, लेकिन हम ये बोलना चाह रहे थे कि इसमें क्या हुआ है कि हम जैसे जो उस वक्त में कुफ्र बके थे उसके बाद में तौबा कर ली, कलमा पढ़ लिया, तो जैसे आज भी हम अल्लाह के रसूल पर ईमान रखते हैं, तो क्या आज भी हम काफिर है? नहीं, कितना भी बड़ा कुफ्र किया हो किसी इंसान ने, कितना भी बड़ा कुफ्र, अगर उसके बाद सच्चे दिल से वो तौबा कर लिया, तौबा की जो शर्तें हैं उन शर्तों को सामने रखते हुए, उन शर्तों को पूरा करते हुए कोई तौबा कर लेता है तो फिर दोबारा वो गुनाहों से पाक हो जाता है, फिर उसको काफिर नहीं कहा जाएगा। तौबा किसी भी गुनाह, कुफ्र से बड़ा गुनाह कोई नहीं है, कुफ्र और शिर्क से बड़ा गुनाह।
اگر کوئی آدمی کفر اور شرک بھی کرتا ہے اس کے بعد وہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ اللہ تعالیٰ قبول کرے گا اور پھر اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا جائے گا. شیخ جیسے بھائی کا یہ پوچھنا کہ شیطان کی اطاعت کرتے ہوئے مال جو ہے حاصل کیا، گھر میں دبا ہوا تھا یا کھیت میں، تو اب جو اس مال سے فائدہ اٹھا رہا ہے یا پہلے اٹھا چکا ہے تو اس کا حکم کیا ہے؟ اگر وہ مال دیکھیے، اگر وہ مال اس کی اپنی زمین کے اندر ملا ہے، کہیں کسی اور کی زمین سے جا کر کے وہ چوری کر کے نہیں نکالا ہے، تو وہ مال کا مالک ہے وہ. باقی اس نے جو کفریہ عمل کیا ہے، شیطان کی اطاعت کیا ہے اور کفر بقا ہے، اس پر توبہ لازمی ہے. جب اگر وہ توبہ نہیں کرے گا تو پھر وہ اس پر باقی رہے گا، لیکن توبہ کرنے کے بعد وہ اس سے پاک ہو جائے گا. باقی اس کی اپنی زمین سے جو اس کو مال ملا ہے وہ مال اس کا ہے، اس کا مالک ہے وہ. جی شیخ ہم یہ بولنا چاہ رہے تھے کہ اس سے تو توبہ کر لیا ہے اور پکی توبہ کی ہے، اللہ سے مطلب معافی بھی مانگی ہے اور کلمہ بھی مطلب دل و جان سے کلمہ پڑھا ہے اور دل و جان سے اس کی وہ کی ہے، مطلب گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہے. تو ہم آج مسلم ہیں نا شیخ؟ بالکل بالکل مسلم. یہی بات تو میں کہہ رہا ہوں بھائی، یہی بات میں کہہ رہا ہوں، اور کیا کہہ رہا ہوں. جی حامد بھائی انشاءاللہ آپ کو جواب مل گیا ہے. جی جی جزاک اللہ، الحمدللہ، اللہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے آپ کو. آمین بھائی آپ کو. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں محمد رئیس، میں ان کو ایڈ کرتا ہوں، اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آواز آ رہی ہے ماشاء اللہ. میرا سوال زکوٰۃ کے تعلق سے ہے. شیخ میں نے 11 سال پہلے ایک دکان لی تھی، تو اس میں میری 3 نیت تھی. ایک نیت تھی کہ اگر اس کے ریٹ بڑھیں گے تو میں بیچ دوں گا، یا اس کو کرائے پہ چڑھا دیں گے، اس کا کرایہ کھا لوں گا، یا اس میں کوئی اپنا دھندا کھول لوں گا. تو اب کیا اس جگہ پر مجھے زکوٰۃ دینی ہے ایسا، ایسی جگہ پہ؟ دیکھیے نیت یہ پختہ ارادے کا نام نیت ہے. اگر جی آپ متردد ہیں، اگر انسان متردد ہے تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس نے نیت کر لیا. آپ کوئی بھی عبادت کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، اگر آپ متردد ہیں کہ دیکھوں گا کل ہو سکتا ہے روزہ رکھوں یا نہ رکھوں، جیسے رات میں وہ نیت کر رہا ہے اور سوچ رہا ہے کہ کل دیکھوں گا ہو سکتا ہے رکھوں یا نہ رکھوں، اب اس کا روزہ نہیں مانا جائے گا. اگر وہ فرض روزہ ہے تو اس کا روزہ نہیں مانا جائے گا، کیونکہ اپنی نیت کے اندر وہ متردد ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نیت یہ مکمل عزم مصمم کا نام ہے، اور کسی مال پر مال تجارت کا حکم اس وقت لگے گا جب اس کا عزم مصمم ہو کہ یہ مال تجارت ہے، میں اسے اس لیے رکھ رہا ہوں کہ میں اس کو بیچ کے اس سے نفع کماؤں گا. اگر وہ آدمی متردد ہے اس مال کو مال تجارت بنانے کی نیت کے سلسلے میں، ایسی صورت میں وہ مال تجارت نہیں کہلائے گا. لیکن یہ بات جو آپ ذکر کر رہے ہیں یہ بہت مشکل ہے. دیکھیے نیت کرنا بہت آسان ہے اور نیت میں تردد ہونا یا نیت نہ کرنا یہ بہت مشکل کام ہے. تو وہ آدمی خود یہ فیصلہ کر پائے گا کہ اس کی نیت کیا تھی. اگر اس کی نیت یہ تھی کہ اس مال کو بیچ کر میں نفع کماؤں گا تو مال تجارت ہے، پھر اس میں حولان حول کے بعد وہ زکوٰۃ نکالے گا. لیکن اگر وہ متردد تھا، عزم مصمم نہیں تھا تجارت کے سلسلے میں، تو پھر اس میں زکوٰۃ واجب نہیں ہے. شیخ اس کی ایک تو ایکچولی ویلیو ہی نہیں بڑی، گھٹ گئی اس کی اور گھٹتی جا رہی ہے، اور دوسرا اس میں نے کام بھی نہیں کیا اور اس کو کرائے پہ دے دیا. اس کا کرایہ آ بھائی جاتا ہے لیکن وہ ریٹ دیکھیے سستے میں بھائی، بھی نہیں بک رہے. ویلو بڑھنا نہ بڑھنا تو یہ تو بعد کا مسئلہ ہے. جس وقت آدمی وہ پراپرٹی لے رہا ہے، خرید رہا ہے یا حاصل کر رہا ہے، نیت اس وقت کی جاتی ہے. ویلو تو بعد میں پتہ چلے گا کہ ویلو اس کی بڑھ رہی ہے کہ گھٹ رہی ہے، اور ویلو کے گھٹنے بڑھنے سے زکوٰۃ واجب ہونے کا کوئی تعلق نہیں ہے. ویلو گھٹنے بڑھنے، اگر وہ آپ نے 10 کروڑ کی زمین خریدی تھی، گھٹ کر کے اس کی ویلو 1 کروڑ بھی ہو گئی تب بھی زکوٰۃ واجب ہے، اگر جو ہے تجارت کی نیت ہے. تو ویلو گھٹنے بڑھنے سے زکوٰۃ کے واجب ہونے یا نہ واجب ہونے کا کوئی تعلق نہیں ہے. تعلق صرف اس بات سے ہے کہ آپ کی نیت اس زمین کو یا اس پراپرٹی کو بیچ کر کے نفع کمانے کی تھی
یا آپ اس کو بطور پراپرٹی اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں, یا اس پر گھر بنانا چاہتے ہیں, یا اس پر کوئی دکان بنا کر کے جو ہے دکان کرنا چاہتے ہیں. تو اگر آپ کی نیت یہ ہے, پختہ نیت, کہ آپ اس کو بیچ کر کے نفع کمائیں گے اس زمین کو, تو پھر اس زمین میں زکوٰۃ واجب ہے. اور اگر آپ کی یہ نیت نہیں ہے, یا آپ اس زمین پر دکان بنا کر کے اس میں دکان کر رہے ہیں, کوئی اور کام کر رہے ہیں, یا اس کو آپ کرائے پر دے رہے ہیں, تو جب جو کرایہ آئے گا اس کرائے میں زکوٰۃ واجب ہے, اس زمین میں زکوٰۃ واجب نہیں ہے. تو کرائے پہ تو دی ہوئی ہے شیخ میں نے اس کو. اور ہاں, تو دوسرا کرائے سے جو روپیہ آئے گا, جب وہ نصاب کو پہنچ جائے گا اور سال مکمل ہو جائے گا, تو اس میں زکوٰۃ دیں گے. جی رئیس بھائی, جی جزاک اللہ جزاک خیر, اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں آفتاب خان, ان کو میں ایڈ کرتا ہوں, وہ اپنا سوال کریں. جی آفتاب جی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ میرے دو سوال تھے. ایک سوال تو یہ تھا کہ شیخ دیکھیے سورہ رعد سورہ نمبر 13 اور آیت نمبر 15 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق جو ہے وہ اس کو سجدہ کر رہی ہے, اس کی عبادت کر رہی ہے, چاہے خوشی سے چاہے ناخوشی سے. پڑھ کے بتائیے بھائی وہ آیت تھوڑا سا, تاکہ آیت ہم کھول لیں. سورہ رات شیخ سورہ آیت رعد پڑھ کے آیت بتائیے. نمبر 15 ہے. میرے ایک منٹ بھائی, شیخ. قرآن کو پڑھا جاتا ہے, آیت مت جی بتائیے, جی آیت جی پڑھ کے شیخ بتائیے. جی جی پڑھ رہا ہوں. ایک منٹ شیخ. جی آفتاب بھائی, ہاں چلیے شیخ میں پڑھ رہا ہوں, میں سورہ پڑھ کے بتا رہا ہوں. جی. ایک منٹ شیخ. سورہ رات آیت نمبر آیت نمبر 15. 15. جی جی. ہاں, یہ وللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آیت یہ ہے وللہ یسجد من فی السماوات والارض طوعا وکرہا وظلالہم بالغدو والآصال. اور اس کا ترجمہ ہے شیخ, اور آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہے اللہ ہی کو سجدہ کر رہا ہے, خوشی اور ناخوشی سے, اور ان کے سائے بھی پہلے اور پچھلے پہر. جی جی شیخ. دیکھیے, آپ اس کی تفسیر جاننا چاہتے ہیں یا کوئی اور سوال ہے؟ جی آفتاب بھائی, آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. جی آفتاب بھائی, اگر آپ کے ساتھ کچھ مسئلہ ہے نیٹ کا تو آپ بعد میں ایڈ ہو جائیں. دیکھیے, اس کی تفسیر میں نے سامنے کھولا ہوا ہے. اگر ان کا سوال تفسیر سے متعلق ہے تو میں اس کی تفسیر بتاؤں, یا آپ کوئی اور سوال ہے ان کا؟ ایک منٹ شیخ. جی, آپ کا سوال کیا ہے اس آیت کو لے کر کے؟ جی آفتاب بھائی, آپ ہماری آواز سن رہے ہیں؟ ہیلو. جی جی بولیے, ہاں آپ کی آواز جی نہیں شیخ, سن. میری آواز آ رہی ہے نا شیخ؟ جی جی, آپ کی آواز آ رہی ہے. اس آیت کو لے کر ہاں آپ کا شیخ, سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے شیخ کہ جیسے اگر کوئی ناستک ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتا ہے, یا اسی طرح سے ایسا شخص جو بتوں کا پجاری ہے, تو کیا اس کے جی متعلق یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ بھی اللہ کی عبادت کر رہا ہے اس طرح سے کہ اس کے جو جسم کے اعضاء ہیں, جیسے اس کا جسم جو کام کر رہا ہے وہ اللہ کے بنائے ہوئے سسٹم پر کام کر رہا ہے, تو اس طرح سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ بتوں کا پجاری تو ہے, لیکن یا ایک شخص جو ہے وہ ناستک ہے, اللہ پر ایمان نہیں رکھتا ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے, اس طرح سے جملہ مطلب کہا جا سکتا ہے؟ یہ سوال ہے شیخ. ہاں, کہا جا سکتا ہے. دیکھیے, اس آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے دو طرح کے لوگوں کے بارے میں بات کی ہے کہ اس دنیا میں جو بھی مخلوقات ہیں سب اللہ رب العالمین کے لیے, چاہے طوعاً یا چاہے کرہن,
اس کی عبادت کرتے ہیں, اس کے سامنے جھکتے ہیں جو ہے, اور اس کے سامنے جو ہے وہ ضرور جھکتے ہیں. اب جو طوعاً جھکتے ہیں اختیاراً, طوعاً مطلب اپنے اختیار سے, اپنی مرضی سے, اپنی خوشی سے, وہ کون لوگ ہیں؟ وہ اللہ پر ایمان لانے والے لوگ ہیں. وہ تو اپنی خوشی اور رضامندی کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتے ہیں. لیکن ایسی بھی مخلوق ہے یا ایسے بھی لوگ ہیں جو سرکش ہیں, اللہ پر ایمان نہیں لاتے ہیں, لیکن ان کی جو فطرت ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کی فطرت ایسی بنائی ہے کہ گرچہ وہ اپنے اختیار سے اللہ تعالیٰ کو سجدہ نہیں کرتے ہیں, لیکن ان کا سسٹم جو ہے, پورا سسٹم یہ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قانون فطرت کے مطابق چل رہا ہے. تو ایک طرح سے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک رہے ہیں. یہاں تک کہ بہت سارے ایسے ہیں, قرآن میں دوسری جگہ پر بتایا گیا ہے کہ جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے ہیں, جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے, وہ سمندر میں ہوتے ہیں, کشتی ڈوبنے لگتی ہے, تو اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں. تو جو اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے ہیں, کسی نہ کسی طرح سے وہ بھی فطرتاً اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکتے ہیں. لیکن ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی وہ عبادت قابل قبول ہے جو اپنی مرضی سے کیا جائے, طوعاً کیا جائے. جو کرہن کیا جائے وہ عبادت قابل قبول نہیں ہے. تو وہ اس آیت کے اندر بتایا. اللہ تعالیٰ آگے کہتا ہے کہ وہ ظلالہم بالغدو والآصال, صبح اور شام اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کے جو سائے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کو سجدے کرتے ہیں, اللہ کے سامنے جھکتے ہیں. جو سائے ہیں, تو ظاہر ہے سائے پر تو انسان کا اختیار نہیں ہے, تو سائے بھی اللہ رب العالمین کے سامنے جھکتے ہیں, اس کی عبادت کرتے ہیں. لیکن ہم ان کی عبادت کو نہیں سمجھ سکتے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ ایک اور آیت میں فرماتا ہے کہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. دنیا کے اندر جتنی بھی مخلوقات ہے سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے, لیکن ہم ان کی تسبیح سمجھ نہیں سکتے. تو اس آیت کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکتی ہے, کوئی طوعاً کوئی کرہن. جی آفتاب بھائی. جی آفتاب بھائی, آپ آواز سن رہے ہو تو جی جزاک اللہ خیر. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں یاسین چیپا, میں انکوائٹ کرتا ہوں, اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے حج کے دوران 10ویں ذی الحج کو سے یہ جو بڑے جمرات کو شیطان کو کنکری جو مارتے ہیں, اس کے بعد میں کیا احرام کھول سکتے اس کے بعد میں؟ دیکھیے بھائی, ایک چھوٹا سا کریکشن ہے. شیطان کو کنکری نہیں, آپ نے جو پہلے کہا کہ بڑے جمرہ کو کنکری مارتے ہیں, وہ تعبیر زیادہ صحیح ہے. بہت سارے لوگ, اردو زبان کا یہ مسئلہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس کو شیطان سے تعبیر کرتے ہیں کہ شیطان کو کنکری مارنے جا رہے ہیں. ایسا نہیں کہ وہاں شیطان بیٹھا ہوا ہے, آپ کنکری مارو گے تو شیطان کو لگے گا. شیطان نے وہاں پر بہکانے کی کوشش کیا تھا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو. اب شیطان کے تئیں ہم اپنی نفرت کا اظہار کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا کہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ کی تکبیر بیان کرو اور اس طرح سے اپنی براعت کا, اپنی نفرت کا اظہار کرو. یہ ایک طریقہ ہے, سمبل ہے, ورنہ وہاں شیطان نہیں بیٹھا ہوا ہے جس کو آپ کنکری مار رہے ہیں. تو اسی جو یہ ایک تھنکنگ ہے, جو سوچ ہے کہ وہاں شیطان بیٹھا ہوا ہے. کئی سارے حجاج کو آپ دیکھیں گے کہ وہاں جا کر جوتا پھینک کے ماریں گے, چپل پھینک کے ماریں گے, چھتری ہاتھ میں ہے اس کو پھینک کے ماریں گے, اور یا بڑا بڑا پتھر لے جائیں گے. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے کہ چھوٹا چھوٹا چنے کے دانے کے برابر کنکر ہونا چاہیے. لیکن دیکھیے شیطان کس طرح بہکاتا ہے. ایک تو آپ شیطان سے نفرت کا اظہار وہاں کرنے جا رہے ہیں, دوسری جانب شیطان آپ سے ایک سنت چھڑوا رہا ہے. وہ بتا رہا ہے آپ کے دماغ میں کہ یہاں شیطان بیٹھا ہے تو بڑے پتھر سے مارو. اس طرح سے آپ کی ایک سنت چھوٹ رہی ہے. بہرحال سوال آپ کا یہ نہیں ہے, یہ تو ایک ضمنی بات تھی جو میں نے بیان کر دیا. آپ نے کہا کہ بڑے جمرہ کو کنکری مارنے کے بعد کیا ہم احرام کھول سکتے ہیں؟ دیکھیے بھائی, جب آدمی حج میں ہوتا ہے تو حج کے اندر 2 تحلل ہوتا ہے, یعنی 2 بار اس کو حلال ہونا ہوتا ہے. ایک تحلل اول, ایک تحلل ثانی. تحلل اول 10 تاریخ کو 4 کام اسے کرنا ہوتا ہے, رمی, نہر, حلق, طواف, 4 کام. اب اگر اس نے کنکری مار لیا اور اس نے جو ہے حلق کر لیا,
یا نہر کر لیا, قربانی جس کو کہتے ہیں, اگر یہ کر لیا تو تحلل اول اس کا حاصل ہو گیا. تحلل اول حاصل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ وہ اپنے ہر چیز جو اس کے اوپر ابھی تک حرام قرار دی گئی تھی وہ تمام چیزیں اس کے لیے اب جائز ہو گئیں, سوائے ایک چیز کے, وہ اپنی بیوی سے نہیں مل سکتا ہے بس. تحلل اول کے بعد تمام چیزیں جو حرام ہو گئی تھی احرام کی حالت میں وہ سب جائز ہو گئیں سوائے اس کی بیوی کے. اور جب اگر وہ جا کر کے طواف افادہ بھی کر لے, جو حج کا طواف ہے, وہ اگر وہ کام بھی کر لے تو پھر اسے تحلل ثانی حاصل ہو گیا. اب اس کے لیے وہ جو چیز حرام تھی وہ چیز بھی حلال ہو گئی. جی یاسین بھائی. ایک یہ جو 10 ذی الحجہ کے جو 4 کام ہے وہ ترتیب سے آگے پیچھے ہو جائے تو اس سے کچھ چلے گا وہ؟ ہاں بالکل کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صریح حدیث ہے اس سلسلے میں, افعل ولا حرج. ایک صحابی آئے تھے اور یہی سوال انہوں نے آپ سے پوچھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اگر میں ترتیب الٹ پلٹ کر دوں تو کیا چلے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افعل ولا حرج, کرو کوئی بات نہیں ہے. جی جزاک اللہ یاسین بھائی میڈ ہونے کے لیے. تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں سوال کرنے کے لیے. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں علی, ان کو ایڈ کیا گیا. السلام علیکم شیخ. میرا سوال ہے کہ کیا جو قرض دار ہوتا ہے کیا اس کی کبھی مغفرت نہیں ہوتی جو قرض لے کے مر گیا؟ دیکھیے, قرض لے کر کے اگر کوئی مر گیا تو یہ 2 صورتوں سے خالی نہیں ہے. پہلی صورت یہ ہے کہ ایک انسان ہے جس نے قرض لیا اور اس کا مکمل ارادہ تھا, مکمل نیت تھی, مکمل کوشش تھی کہ اس قرض کی ادائیگی وہ انسان کر دے. اگر کوئی آدمی مکمل اس عزم کے ساتھ قرض لیتا ہے کہ مجھے ادائیگی کرنی ہے اور بعد میں وہ تگ و دو بھی کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دیتا ہے, اس کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے. اب یہ آسانی 2 طرح کی ہو سکتی ہے, یا تو اللہ تعالیٰ دنیا میں آسانی پیدا کرے گا اور وہ قرض کی ادائیگی کر لے جائے گا, اور اگر وہ اتفاق سے اس کی موت ہو گئی تو اللہ رب العالمین آخرت میں اس کی مدد کرے گا. کیسے مدد کرے گا اللہ تعالیٰ؟ مدد ایسے کرے گا کہ جس آدمی نے قرض دیا ہے ظاہر ہے اس کا حق تو کہیں نہیں جائے گا, اس کا ایسا نہیں کہ اس کا حق ضائع ہو جائے گا. اللہ رب العالمین انصاف کرنے والا ہے, اس کا حق ضائع نہیں ہونے دے گا. اللہ رب العالمین یہ کرے گا کہ جس آدمی نے قرض لیا ہے اس آدمی کو اللہ تعالیٰ اتنی نیکیاں دے دے گا اس قرض کے بدلے میں جو اس نے قرض دیا ہوا تھا کہ وہ آدمی راضی ہو جائے. یعنی اس کے دنیا میں قرض دیا تھا, اس قرض کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کو نیکیاں دے گا یہاں تک کہ وہ راضی ہو جائے. اب اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے عدل کیا کیونکہ اس کے مال کے بدلے میں اس کو نیکیاں دے دیا, اور آخرت میں کسی بھی انسان کو نیکیوں کی ضرورت ہے. اور یہ جو انسان قرض ادا کرنے کے لیے نیت سے قرض لیا تھا اور وہ مر گیا, نہیں ادا کر پایا, اللہ رب العالمین اس طرح سے اس کو چھٹکارا دے دے گا. ایک صورت یہ ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ کوئی انسان قرض لیتا ہے, جو کہ بہت سارے لوگ اس زمانے میں کرتے ہیں, قرض لیتے ہیں اور پہلے دن سے ان کا ارادہ ہوتا ہے کہ دیکھا جائے گا, نہیں دوں گا یا ٹال مٹول ماروں گا. اگر اس طرح کی نیت ہے اس کی تو ایسا آدمی اگر قرض کی ادائیگی کے بغیر مر گیا تو ایسے آدمی کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نفس المؤمن معلقۃ بدینہ حتی یقضی, وہ جنت میں جانے سے رکا رہے گا جب تک اس کے قرض کی ادائیگی نہیں ہو جائے گی. آخرت میں اللہ رب العالمین اس کی نیکیاں لے کر کے اس آدمی کو دے دے گا جس سے اس نے قرض لیا تھا. اگر اس کی نیکیاں ختم ہو گئی تو اس آدمی کے گناہ اس کے اوپر اللہ تعالیٰ لاد دے گا. شیخ اگر وہ جو قرض ہے وہ کسی انسان سے نہیں گورنمنٹ سے لیا ہو یا بینک سے لیا ہو تو کیا اس کا معاملہ کیا ہوگا؟ اس کا معاملہ بھی یہی ہے. دیکھیے, جو آپ حکومت سے قرض لیتے ہیں یہ تو حق عام ہے نا, پورے ملک کے لوگوں کا وہ حق ہے. ایک ہوتا ہے حق عام, ایک ہوتا ہے حق خاص. ایک ہوتا ہے کہ کسی ایک شخص پر آپ نے ظلم کیا, ایک ہوتا ہے کہ تمام پورے معاشرے پر آپ نے ظلم کیا.
تو اگر حق عام آپ کھا لیتے ہیں، عام لوگوں کا حق، تو اور زیادہ لوگوں پر آپ نے ظلم کیا. تو لہٰذا قرض کا حکم وہی ہے، چاہے خاص سے لیا جائے یا عام حق عام سے. جی شیخ، جزاک جی اللہ. علی بھائی، بارک اللہ فیکم. شیخ، قرض سے متعلق ایک سوال تھا. ایک صاحب قریب 15-20 دن پہلے بات کر رہے تھے کہ کوئی سیٹ ہیں جن کا کاروبار وہ خود اپنی زبانی کہتے ہیں کہ یہ حلال طریقے سے نہیں رہتا ہے، تو وہ کچھ نہ کچھ پیسے دوسروں کو قرض دیتے ہیں اور قرض واپس نہیں لیتے ہیں اس نیت سے کہ اللہ تعالی ہماری اس کی وجہ سے مغفرت کرے گا، ہمارے جو ہے گناہ مٹائے گا. تو شیخ اس کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیے شیخ، اس میں بھی مسئلے کو دو اینگل سے دیکھا جا سکتا ہے. جی. ایک تو یہ کہ کسی انسان نے حرام طریقے سے کوئی مال کمایا اور حرام طریقے سے کمائے ہوئے مال کو صدقہ کر رہا ہے، اسی مال کو صدقہ کر رہا ہے جو اس نے حرام طریقے سے کمایا ہوا ہے. تو آپ بتائیے کہ کیا وہ صدقہ مقبول ہے؟ اللہ تعالیٰ تو خبیث مال کو قبول نہیں کرتا ہے. جی جی. ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا. صدقہ کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا وہ مال حلال ہونا چاہیے. تو اگر حرام مال کو کوئی صدقہ کر رہا ہے تو اسے کچھ نہیں ملے گا. دوسرا مسئلہ اس میں یہ ہے کہ ایک آدمی ہے جو حرام طریقوں سے مال کما رہا ہے، کچھ مال حلال طریقوں سے بھی کما رہا ہے. اب وہ جو مال حلال طریقے سے کمایا ہے اس مال کو صدقہ کر رہا ہے تو انشاءاللہ اس کا صدقہ قبول ہوگا. حلال طریقے سے کمایا ہوا مال صدقہ کر رہا ہے تو اس کا اجر وہاں پر انشاءاللہ اس کو ملے گا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جو حرام کام اس نے کیا ہے اس حرام کام کو اس سے جسٹیفائی کریں گے. اس حرام کام پر اسے گناہ ملے گا، اس جو ہے نیک کام پر اس کو ثواب ملے گا. تو دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. اب وہ یہ فیصلہ کیسے کر سکتا ہے کہ جتنا میں نے گناہ کیا تھا اسی کے برابر میں نے نیکیاں بھی کر لی؟ اس کا گناہ الگ ہے، اس کی نیکیاں الگ ہیں. اب وہ جو گناہ آدمی کر رہا ہے اس کو نہیں معلوم کہ کیا نیکیاں بھی اسی کے بقدر ہیں. تو بہرحال دونوں الگ الگ مسئلہ ہے. جو گناہ کا کام وہ کر رہا ہے اس کا گناہ اسے ملے گا، اور جو نیکیاں الگ سے کر رہا ہے حلال مال کو صدقہ کر کے اس کا اجر بھی انشاءاللہ اسے ملے گا. لیکن اگر اسی حرام مال سے صدقہ کر رہا ہے تو اس کا وہ صدقہ بھی قابل قبول نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر. شیخنا، ہمارے اگلے گیسٹ جو ہیں میں ان کو ایڈ کرنا چاہوں گا. ہمارے اگلے گیسٹ منہاج محمد خان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک کھانا کھانے کا سنت طریقہ کیا ہے بیٹھ کے کھانے کا؟ کھانا کھانے کا طریقہ، سنت طریقہ ایسا بیٹھ کے کھانا. کھانا دیکھیے سنت طریقہ یہ ہے کہ آپ بیٹھ کر کے کھائیں. جو طریقہ بھی آپ کے لیے کمفرٹیبل ہو اس طریقے پر بیٹھ کے کھائیں. آپ کھڑے ہو کر کے جی اکڑ بیٹھ کے کھانا ہے بول کے سنا میں، اور ایک پاؤں نیچے رکھنا، ایک پاؤں کھڑا کرنا بول کے سنا میں. صحیح ہے کیا؟ واللہ اگر کوئی حدیث ہو آپ کے پاس تو بتائیں تاکہ ہم بھی اس کو دیکھیں. حدیث کچھ نہیں، ایسا عام طور پہ سنا میں. نہیں، ایک ویڈیو دیکھا تھا جو طریقہ بیٹھنے میں آپ کے لیے کمفرٹیبل ہو اس طریقے سے آپ بیٹھ کے کھائیں. جی منہاج روزہ بھائی. رہنے کی نیت کرنا ضروری ہے کیا صاحب؟ جیسا باڈی میں کچھ بیماریاں ہیں، باڈی مضبوط ہونے کے لیے، روحانی قوت کے لیے ارادہ کر کے روزہ رہ سکتے؟ بھائی یہ روحانی قوت وغیرہ تو میں نہیں سمجھ پایا، بس اتنا آپ سمجھیے کہ اگر آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں، روزہ دو طرح کا ہوتا ہے. ایک جو ہے روزہ جو ہے متعین ہوتا ہے، کسی متعین دن کا روزہ رکھنا. اگر ایسا روزہ ہے تو فجر سے پہلے نیت کرنا ضروری ہے. اور اگر ایسا روزہ ہے جو متعین نہیں ہے، کوئی دن متعین نہیں ہے، کسی بھی دن آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ دن میں بھی نیت کر سکتے ہیں اس وقت تک جب تک آپ نے کچھ کھایا پیا نہیں ہے. تو نیت کرنا یہ ضروری ہے، چاہے آپ فجر سے پہلے کریں. فجر سے پہلے ان روزوں میں نیت کرنا ضروری ہے جو متعین ہے، جیسے فرض روزے ہیں رمضان کے، یا رمضان کے قضا روزے ہیں،
ان میں نیت کرنا ضروری ہے. یا کوئی نفل ایسا روزہ ہے جو ہے نفل مقید ہے, کسی دن کے ساتھ خاص ہے, جیسے جو ہے سوموار کا روزہ رکھنا, جمعرات کا روزہ رکھنا, یوم عاشورہ کا روزہ رکھنا, اس طرح جو نفل مقید روزے ہیں ان کی نیت بھی آپ کو رات میں کرنی ہے فجر سے پہلے. لیکن اگر کوئی نفل مطلق ہے, یعنی کسی بھی دن آپ وہ روزہ رکھ سکتے ہیں ایسا نفل, تو اس کی نیت آپ دن میں کر سکتے ہیں, لیکن جب تک نیت نہیں کریں گے تب تک آپ کا روزہ اسٹارٹ نہیں ہوگا. دن میں جب تک آپ کچھ کھائے پیے نہیں ہیں اس وقت تک نیت کر سکتے ہیں. باقی یہ روحانی وغیرہ یہ میرے سمجھ میں نہیں آیا. جی پانی 3 سانس میں پینا ضروری ہے سر؟ نہیں, ضروری نہیں ہے, مستحب ہے. جی منہاج, جزاک جی اللہ. منہاج بھائی جزاک اللہ, بارک اللہ فیک. آپ اسٹریم میڈ ہوئے اور الحمدللہ 3 سوال کیے. ان کے بعد میں رفیع اللہ کو اس اسٹریم میڈ کر رہا ہوں, اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا 2-3 سوال ہے, تھوڑا چھوٹا آپ مختصر میں سمجھا دیں گے انشاءاللہ. میں سمجھ جاؤں گا. ایک, کیا کسی کے گھر کا کوئی انتقال ہو جائے تو قبرستان پہ جا کر کھڑا ہو کر ہاتھ اٹھا کے مطلب دعا کر سکتا ہے کہ نہیں؟ ہاں بالکل. اگر کوئی مرد چاہے تو چاہے اپنے اعزاء و اقارب کے قبر پر یا کسی بھی مسلمان کے قبر پر وہ جائے, زیارت کرے. زیارت کا ادب یہ ہے کہ وہ سلام کرے, اور سلام کرنے کے بعد وہاں پر میت کے لیے, اگر کئی سارے اموات وہاں پر دفن ہیں تو سب کے لیے, اگر کوئی ایک ہے تو اس کے لیے وہ ہاتھ اٹھا کر کے ان کی مغفرت کے لیے, ان کے رفع درجات کے لیے, قبر کے عذاب سے جو ہے بچنے کے لیے, ان کے لیے وہ دعا کر سکتا ہے. میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ تہجد کی نماز یعنی کب تک پڑھ سکتے ہیں؟ جیسے فجر کی نماز 4:35 پہ یا 36 پہ ہے, تو مطلب 4:30 بجے تک لاسٹ پڑھ سکتے ہیں کہ تہجد کا وقت عشاء کی نماز ختم ہونے کے بعد شروع ہوتا ہے اور طلوع فجر تک رہتا ہے, یعنی فجر کی اذان تک. جی تیسرا سوال ہے آپ کا. اور تیسرا مطلب 2 سوال ابھی اور چھوٹا ہے. نہیں بس ایک ہی ایک سوال یہ ہے کہ نہیں تھے, میں بہت دنوں سے میں ایڈ ہونا چاہتا تھا, نہیں ہو پایا. بہت چھوٹا مختصر ہے. ٹھیک. جیسے کیا کہ مجھے قرآن مجید میں تھوڑا کچھ صورتیں کچھ آیتیں یاد ہے. تو جیسے سورہ بقرہ میں مجھے 3-4 رکوع یاد ہے, کہیں مطلب کہیں پہ 2 رکوع یاد ہے, کہیں شروع میں 1 رکوع یاد ہے, پھر اس کے بعد میں بیچ میں اور کہیں سورہ یاسین یاد ہے, سورہ کہف یاد ہے 4 رکوع, یا پھر سورہ جمعہ یاد ہے, سورہ ملک یاد ہے. تو میں کیا اسے مطلب بنا ترتیب سے چھوڑ کے پڑھ سکتا ہوں اس کو, کہ میں ترتیب سے ہی پڑھوں؟ جیسے میں سورہ بقرہ میں 2-3 مطلب رکوع پڑھا, پھر اس کے بعد میں اس کو چھوڑ دیا, سورہ آل عمران میں پڑھنے لگا, پھر سورہ کہف میں پڑھنے لگا, پھر سورہ سجدہ میں پڑھنے لگا. ایسا تو اسی رکعت میں پڑھ رہے ہیں؟ تلاوت کی بات کر رہے ہیں, نماز کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں, نماز کے بعد تلاوت میں یاد کرنا چاہتا ہوں, مجھے یاد ہے تو میں اس کو دہراتا ہوں ڈیلی. تو میں کیا ایسا مطلب دہرا سکتا ہوں کہ ایسے ترتیب سے پڑھوں؟ جی شیخ, کیا میں سمجھ نہیں سکا ان کا سوال. بھائی کا سوال یہ ہے کہ ان کو قرآن جو ہے الگ الگ مقامات سے یاد ہیں, یعنی مکمل صورت نہیں یاد ہے. تو سورہ بقرہ کی کچھ صفحات پڑھتے ہیں, پھر آگے سورہ آل عمران میں چلے جاتے ہیں, یا اسی طرح سورہ سجدہ ہے. تو تلاوت کرتے وقت بھائی پوچھ رہے ہیں کہ ہم کو ترتیب کا خیال رکھنا ہے یا بلا ترتیب میں پڑھ سکتا ہوں؟ پڑھ سکتے ہیں, بلا ترتیب بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں. یہاں تک کہ اگر آپ نماز میں بھی ہیں تب بھی آپ کچھ آیتیں فلاں سورت کی, کچھ آیتیں کسی اور سورت کی آپ پڑھ سکتے ہیں. خاص طور سے وہ آدمی جس کو اس کی حاجت ہے, جیسے کہ آپ اپنی کیفیت بتا رہے ہیں, تو کوئی حرج نہیں ہے. ترتیب یہ شرط نہیں ہے, ترتیب ضروری نہیں ہے. شیخ میں کبھی 3-4 دن پہلے میرے ساتھ ایسا ہوا کہ میں تہجد کی نماز پڑھا, پھر اس کے بعد میں قرآن پڑھا, پھر فجر کی نماز پڑھا, بس میں سو گیا. ڈیلی میں ایسا کرتا ہوں, کیونکہ میں کام کرتا ہوں 9-10 بجے میں ہم لوگ کام کرتے ہیں, کارخانے میں ہی سو جاتے ہیں, پھر کارخانے پہ اٹھ کے نہا وا کے کام کرتا ہوں. تو میرے ساتھ کچھ ایسا ہوا شیخ کہ کوئی ایسا لگتا ہے کہ مجھے دبوچ رہا ہے, مطلب میرا ہاتھ مطلب ایسے دونوں بدھے ہوئے ہیں, میرا مطلب مجھے ہوش ہے, میں سپنا نہیں دیکھ رہا ہوں, میں اپنے ہاتھ مطلب ہاتھیں سینے سے ہٹانے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن میرا ہاتھ مطلب چھوٹ نہیں رہا ہے, میرا مطلب پورا جسم وائبریٹ ہو رہا ہے. ایسے کچھ 2-3 منٹ تک رہتا ہوں. کوئی مسئلہ نہیں, آپ کسی طبیب کو دکھائیے, کسی ڈاکٹر کو دکھائیے اور اسے بتائیے مجھے ایسے ایسے پریشانی ہوئی ہے. ہو سکتا ہے کسی رگ وغیرہ کا مسئلہ ہو, کوئی بھی وہم مت پالیے, کچھ بھی نہیں ہوا آپ کو,
कुछ मैं शेख में मुझे होश भी रहता है, मैं दुआ भी पढ़ता हूँ उस हालत में, मतलब इस्तिगफार भी करता हूँ, लेकिन ऐसा लगता है कि मुझे कोई मतलब दबा रहा, मतलब पूरा बदन वाइब्रेट होता है। नहीं, कुछ भी नहीं। ऐसी शिकायत मैंने और भी लोगों से सुनी है, और ये भी सुना है बाज अतिब्बा से कि जिस्म के अंदर ऐसी कुछ रगें होती हैं कि अगर वो दब जाए तो इस तरह की कैफियत इंसान को होती है। लिहाजा इसमें किसी वहम में आप ना पड़े, इंशाल्लाह कोई परेशानी नहीं होगी आपको। जी सर, जी जज़ाकुमुल्लाह देखिए खैर, अस्सलाम वालेकुम। ये पहला सवाल जो इन्होंने किया था भाई ने, मैं अभी एक रिवायत तलाश कर रहा था, सही मुस्लिम की रिवायत है, खाते वक्त बैठने के सिलसिले में। वो रिवायत ये है, सही मुस्लिम की रिवायत है, हदीस नंबर है 3807। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है। वो कहते हैं कि रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुक़इयन याकुलु तमरन। इक़ा, ये अरबी का लफ्ज है। इक़ा मतलब उसको क्या बोलते हैं, कैसे बैठना, जैसे सीधा पाँव को ऐसे पाँव पर बैठना डायरेक्ट, जैसे डायरेक्ट जो है बैठ जाना और आप पाँव पर बैठे हो, इसको इक़ा कहते हैं। इसके अलावा बाज और सिफात वारिद हुई हैं, और इसकी हिकमत ये बताई जाती है कि आदमी जब इस तरह से बैठेगा तो उसका पेट जो है दबा रहेगा। इसको क्या बोलते हैं उर्दू में शेख? उकड़ू बैठना। हाँ, इस तरह से बैठना कि आपके दोनों घुटने खड़े हुए हों। जी जी। बहरहाल इस तरह, और आप अपने पांव पर बैठे हुए हों, तो आपका पेट दबा रहेगा। आप खाना कम खाएंगे या ज्यादा नहीं खाएंगे, जो कि ज्यादा खाना ये बहुत अच्छी बात नहीं है ना तो आपके सेहत के लिए, इसलिए हमारी शरीयत ने भी उससे जो है मना किया है। दूसरा एक तरीका ये है कि आदमी जो है इस तरह से बैठे कि अपने पांव बिछा ले, पांव पर बैठे, जैसे कि वो आदमी दोनों सजदों के दरमियान बैठता है, तो दोनों सजदों के दरमियान वो क्या जो है, एक पांव खड़ा रहता है, एक पांव बिछा रहता है। यहाँ पे दोनों पांव बिछा रहे पीछे की जानिब, और पांव का कदम का जो ऊपरी हिस्सा है उसी के ऊपर बैठे और अपने पांव पर। ये दूसरा तरीका। हाफिज इब्न हजर ने इन तरीकों को जिक्र किया है। तीसरा तरीका ये है कि बाएं पांव पर बैठे और दायां पांव खड़ा रखे। ये 3 तरीके बयान किए गए हैं उस हदीस की रोशनी में जी। लेकिन ये मुस्तहब तरीके हैं, ऐसा वाजिब नहीं है। इंसान जिस तरह से भी कंफर्ट हो उस तरह बैठ सकता है। बस इस बात का ख्याल रखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने का अदब बताया है कि आप बहुत ज्यादा मत खाएं। पेट का एक हिस्सा आप खाएं, एक हिस्सा पानी के लिए रखें, एक हिस्सा सांस के लिए। तो इस पर उसको अमल करना है। और ये जो अदब बताया गया है, इसका मकसद यही है कि आप बहुत ज्यादा मत खाएं, इतना ज्यादा मत खा लें कि आप पर सुस्ती और गफलत तारी हो जाए। जी रफीउल्लाह भाई, इंशाल्लाह आपको आपके सवालात के जवाब मिल चुके होंगे। जी जी जज़ाकुमुल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, बारकल्लाहु फीकुम। इस स्ट्रीम के हमारे अगले गेस्ट हैं साबिया, मैं उनको ऐड करता हूं, अपना सवाल करें। जी सिस्टर साबिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर, जो दूसरे मसलक के जो लोग नमाज पढ़ते हैं जी, वो तरीका किसी हदीस से साबित नहीं है ना? अब देखिए, सवाल बहुत जनरल आप सवाल कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि दूसरे मसलक के लोग जो नमाज पढ़ते हैं उनकी नमाज में एक एक चीज गलत है, ऐसा नहीं है। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनमें वो अपने मजहब की तकलीद करते हुए गलती करते हैं, सुन्नत की मुखालफत वहां होती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि A to Z जो कुछ करते हैं सब गलत है। तो इसलिए किसी खास, जैसे मिसाल के तौर पर रफुल यदैन ना करना, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही हदीस में साबित है रफुल यदैन, इब्तिदा में रफुल यदैन करना, रुकू में जाते हुए रफुल यदैन करना, रुकू से उठते हुए रफुल यदैन करना, फिर जब पहले तशहुद से खड़े हों तब रफुल यदैन करना, ये साबित है सही हदीस से। और वो सिर्फ तकबीर तहरीमा के वक्त रफुल यदैन करते हैं। अब यहां हम कहेंगे कि वो सुन्नत की मुखालफत कर रहे हैं, उस हदीस पर अमल नहीं कर रहे हैं अपने मजहब की तकलीद में। तो ऐसा नहीं है कि पूरी नमाज में हर जुज़इये में वो मुखालफत कर रहे हैं या गलती कर रहे हैं। कई सारी चीजें ऐसी हैं जिसमें वो सुन्नत छोड़ रहे हैं, और वो भी अपने मजहब की तकलीद में, क्योंकि उनके यहाँ मजहब ज्यादा अहम है। हमारे यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, हमारा दीन, हमारा इस्लाम, ये मुकद्दम है हर चीज पर, किताब और सुन्नत। उनके यहाँ मजहब की हिफाजत करना ये बहुत जरूरी है। औरतों की जो नमाज होती है वो
वो हाथ बिछा सजदे में पूरा हाथ बिछा लेते हैं। देखिए बहन, वो चाहे औरत की नमाज हो या मर्द की नमाज हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। क्या ये खिताब सिर्फ मर्दों से किया है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ऐ मर्द लोगों जैसे मैं नमाज पढ़ता हूं वैसे नमाज पढ़ो, या पूरी उम्मत को मुखातब किया है? पूरी उम्मत को मुखातब किया है। इसलिए नमाज के बाब में एक कायदा है कि मा सबता फी हक़्क़िर रिजाल सबता फी हक़्क़िन निसा। जो भी अहकाम मर्दों के लिए साबित हैं वो तमाम के तमाम अहकाम औरतों के लिए साबित माने जाएंगे, इल्ला मा दल्ला अलैहि दलील। अगर औरतों के लिए कोई खुसूसियत है तो उसके लिए अलग से दलील चाहिए, मर्दों के लिए कोई खुसूसियत है तो उसके लिए अलग से दलील चाहिए, वरना मर्द और औरत दोनों मुसावी होंगे। जैसे औरतों के लिए खुसूसियत यह है कि अगर वो जमात से नमाज पढ़ती हैं तो जो इमामत करेगी वो दरमियान में खड़ी होगी। औरतों के लिए खुसूसियत है कि उनके लिए इकामत और अजान नहीं है। तो जिन चीजों में औरतों को खुसूसियत हासिल है उसके लिए दलील होनी चाहिए। जहां पर कोई तफरीक नहीं की गई है वहां पर हम अपनी तरफ से तफरीक नहीं कर सकते। लिहाजा ये कहना कि औरत हाथ बिछा करके पढ़ेगी, ये किसी भी दलील से साबित नहीं है। जी यही पूछना था। और उसका ये औरत एक छोटी बात और बहन, देखिए हो सकता है शायद आपसे किसी ने बताया हो, ऐसे किसी मजहब वाले ने, जैसे वो कहते हैं कि औरत सजदे में जाएगी तो हाथ को बिछाएगी, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि सजदा करो तो पंजे को हाथ के पंजे को जमीन पर रखो और हाथ का ये जो हिस्सा है ये उठा होना चाहिए, है ना, और यहां तक कि आपके जो बगल से हाथ अलग होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह से सटा के नहीं बैठना है, सजदा नहीं करना है। अब ये हुक्म जाहिर है मर्द औरत दोनों के लिए है। अब ये लोग क्या कहते हैं कि औरत अपने हाथ को जमीन पर ऐसे बिछाए रहेगी और सिकुड़ी रहेगी। हम पूछते हैं भाई क्यों ऐसा करेगी? कहते हैं क्योंकि औरत को पर्दा करना है, इसलिए औरत फैल के सजदा नहीं करेगी, सिकुड़ के सजदा करेगी और हाथ को बिछाए रहेगी। अब हमारा सवाल ये है कि औरत ज्यादातर तो अपने घर के अंदर नमाज पढ़ती है, बंद कमरे में। कई दफा तो ऐसे हालत में नमाज पढ़ती है कि कोई नहीं होता है, यहां तक कि शौहर भी नहीं होता है, अकेले में नमाज पढ़ रही है। आप बताइए उस वक्त वो किससे पर्दा कर रही है? वो सिकुड़ के नमाज पढ़े, किससे पर्दा कर रही है? तो ये सब सिर्फ अकलानी बातें हैं। नमाज उस तरह से पढ़ेगी औरत हो चाहे मर्द, जिस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। औरतों के लिए अगर कोई अलग से इस्तिस्नाई हुक्म बताया गया है तो जाहिर है वो भी दीन का हिस्सा है, उस पर अमल करेंगे। लेकिन अगर कोई इस्तिस्नाई कैफियत नहीं बताई गई है तो औरत और मर्द की नमाज में कोई फर्क नहीं है। जी साबिया सिस्टर। जी ये औरत कब्रिस्तान जा सकती है क्या? किस लिए जाएगी? वो अगर ज़ियारत करने। जी नहीं, देखिए ये इख्तलाफी मसला है, लेकिन सही बात यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि लान अल्लाहु ज़वारातिल क़ुबूर, अल्लाह ताला ने कब्र की ज़ियारत करने वालियों पर अल्लाह की लानत हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो औरत कब्र की ज़ियारत के लिए नहीं जाएगी, कब्र की ज़ियारत ये मर्दों के लिए है। अलबत्ता अगर औरत वहां से गुजर रही है, ज़ियारत करने नहीं गई है, कई दफा ऐसा होता है उधर से रास्ता है या किसी कहीं और जाने के लिए औरत का गुजर हुआ उधर से, वहां पर वो खड़ी होकर के दुआ कर सकती है उसी तरह जिस तरह मर्द करते हैं। और असल में ज़ियारत कहते हैं किसको? ज़ियारत मतलब किसी जगह का कस्द करके जाना। तो कस्द करके वो कब्रिस्तान नहीं जा सकती, वहां से इत्तिफाकिया गुजरी तो वो जो है वहां खड़े होकर के दुआ कर सकती है, सलाम कर सकती है, लेकिन कस्दन वो ज़ियारत करने नहीं जाएगी, ये मर्दों के लिए। मोहल्ले में ही कब्रिस्तान है तो जा सकती है ना, घर के पास में ही। बहन आपका पड़ोसी है, मान लीजिए आपकी पड़ोसन है, आप अपने घर से निकलती हैं उसके पास जाने के लिए, तो क्या ये कस्द करके नहीं निकलती हैं कि आज मैं अपनी पड़ोसन की ज़ियारत करने जा रही हूं? तो अगर आप उसका दरवाजा 40-50 कदम पर भी है फिर भी आप कस्द करके निकलती हैं, ये ज़ियारत है। ज़ियारत का मतलब ये थोड़ी होता है कि 1-2 किलोमीटर चल के जाओगे तभी ज़ियारत कहलाएगी, चाहे कब्रिस्तान आपके घर के बगल में हो,
अगर कब्रिस्तान का कस्द करके आप जा रहे हैं तो इसी को जियारत कहते हैं। नहीं, रास्ते में ही है, जब आना जाना होता है देखिए तो वहां पे सुनिए, ये इस बात का फैसला मेरे से बेहतर आप या साइल कर सकता है कि मैं किस मकसद से जा रहा हूं। अगर कोई औरत सोच रही है कि मुफ्ती साहब ने बताया है कि अगर उधर से गुजर रहे हैं तो कर सकते हैं, अब वो जानबूझ के उधर से गुजर रही है तो वो तो जानती है ना, ठीक है, वो हमें नहीं बताएगी, हमें नहीं पता, अल्लाह रब्बुल आलमीन को तो सब कुछ पता है। अब वो ये फैसला कर सकती है कि मैं क्यों गुजरी हूं उधर से, क्या मैं वो मार्केट के रास्ते में कब्रिस्तान है तो क्या मैं मार्केट गई थी, या मेरे दिमाग में ये भी था कि मैं उधर से गुजरूं मार्केट जाने के लिए ताकि मुझे मौका मिल जाए। तो ये फैसला वो खुद करे। मार्केट के रास्ते में तो कभी बाई चांस मतलब ऐसे ही जा सकते हैं, मतलब नियत नहीं होनी चाहिए बस। मैंने इतने वाजे अल्फाज में बता दिया आपको, अब मतलब किस उर्दू में बताऊं? आपके दिमाग में कहीं है ही नहीं कब्रिस्तान, आपका इत्तेफाकिया गुजर हो गया उधर से। अगर दिमाग में है कि मैं मार्केट जा रही हूं इसलिए जा रही हूं कि रास्ते में कब्रिस्तान है, वो भी मैं कर लूंगी। नियत इसी को तो कहते हैं। नियत ऐसा थोड़ी होता है कि जब नियत आती है तो चेहरे पर कोई अलामत जाहिर हो जाती है कि हाँ अब इसकी नियत ये है। नियत तो दिल में होती है, तो नियत करने वाला ही बता पाएगा कि मेरी नियत क्या थी। हो सकता है आप सामने वाले को बताएं नहीं मैं मार्केट गई थी, जबकि आपके दिल में ये बात थी कि नहीं मैं मार्केट इसलिए गई थी ताकि रास्ते में कब्रिस्तान पड़े। जी जी शुक्रिया। एक और सवाल कर सकते हैं क्या? साबिया बहन, आप काफ़ी सवालात कर चुकी हैं, तो मैं चाहता हूं अगले गेस्ट को मौका मिले। इंशाल्लाह आप अगली स्ट्रीम में ऐड हो जाएं। शुक्रिया। हमारे अगले गेस्ट हैं नजमुल हुदा, मैं इनवाइट करता हूं, अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक सवाल है कि किसी औरत ने शव्वाल के रोजे रखना शुरू की और सिर्फ 4 ही रोजे रख पाई और किसी वजह से आगे रख नहीं पाई, और यहाँ तक कि वो महीना भी गुजर गया और उस औरत के रमजान की रोजे भी छूटे हुए हैं, तो क्या उस 4 जो रोजे रखी तो उसको जो छूटे हुए रमजान के रोजे हैं उसमें वो शुमार करेगी या किस तरह? इसकी जरा वजाहत कीजिए शेख। उसने वो रोजे शव्वाल की नियत से रखे थे। शव्वाल के रोजे रखना मुस्तहब है, गोया कि उसने मुस्तहब रोजा रखा हुआ था। अब अगर वो बाद में चाहे उसको ट्रांसफर कर दूं जो है रमजान के रोजे में, तो ये नहीं हो सकता। उसने जिस नियत से रोजा रखा था वो रोजा उसका हो गया, उसी नियत से माना जाएगा। तो रमजान के रोजों की कजा करना ये तो वाजिब है, वो वाजिब रोजा है, फर्ज रोजा है, और शव्वाल का रोजा रखना ये मुस्तहब रोजा है। अब मुस्तहब को आप वाजिब में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। देखिए एक कायदा है कि फर्ज इबादत नफिल में मुंतकिल हो सकती है, फर्ज से नफिल की तरफ आप मुंतकिल हो सकते हैं, क्योंकि फर्ज आला है, नफिल अदना है। अदना से आला की आला से अदना की तरफ आप मुंतकिल हो सकते हैं, लेकिन अदना से आप आला की तरफ मुंतकिल नहीं हो सकते। जैसे मिसाल के तौर पर कोई आदमी फर्ज नमाज पढ़ चुका था, अब जाकर के गलती से फिर वो पढ़ने लगा, मतलब ध्यान नहीं रह गया। कई बार ऐसा हो सकता है किसी के साथ, ध्यान नहीं रह गया कि मैं फर्ज नमाज पढ़ चुका हूं, जाकर के फिर वो फर्ज नमाज की नियत से नमाज पढ़ने लगा। अब नमाज जैसे ही शुरू किया उसको याद आया कि मैं तो फर्ज पढ़ चुका हूं, अब मैं क्यों पढ़ रहा हूं। अब वो अपनी नियत को बदल सकता है कि मेरी अब ये नफिल नमाज है। लेकिन अगर कोई इंसान नफिल नमाज पढ़ रहा था, दरमियान में वो चाहे कि मैं इसको फर्ज बना लूं, तो नहीं बना सकता। तो किसी मुस्तहब इबादत में नियत बदल करके उसको फर्ज बना लेना ये जायज नहीं है। लिहाजा शव्वाल के रोजे वो शव्वाल की नियत से उस औरत ने रखे थे, अब उस रोजे को वो ये नहीं कह सकती कि ये हमारे रोजे कजा हो गए, रमजान के जो कजा रोजे थे उसकी जानिब से हो गए। नहीं शेख, उसमें बात इस तरह से हुई कि सिर्फ 4 ही रोजे रख पाई ना, पूरे 6 रोजे नहीं रख सकी किसी वजह से, तो इसलिए ये सवाल है। फिर दिक्कत क्या है बताइए, इसमें दिक्कत क्या है? मुझे तो कोई दिक्कत नजर। 6 रोजे रख तो भाई 6 रोजे रखने होते, 4 ही रख पाई तो फिर दिक्कत क्या है, बाकी छूट गया। अच्छा वही सवाल था। अभी पूरा साल उसके पास पड़ा हुआ है, पूरा साल पड़ा हुआ है रमजान के रोजे की कजा करने के लिए, तो वो 4 रख पाई, 2 छूट गया। जी
इसीलिए तो सवाल पैदा हुआ शक से। 4 ही रखी तो 6 रखने थे, तो हुआ कि नहीं हुआ, यही शक इसी बात का वो था, कज़ा इसीलिए। रोजे की तरफ से उसको शुमार नहीं कर सकती। जी वो तो ठीक है, शुमार नहीं कर, लेकिन 4 भी रख लिए तो कोई उसमें ये नहीं है, 6 नहीं रखी तो 4 भी रख लिए तो कोई बात नहीं। 6 रोजे नहीं रख पाई, 4 ही रखी किसी भाई उज़र के। शवाल की जो फजीलत वारिद हुई है 6 रोजों की, वो जी फजीलत उसे नहीं मिली, कोई वाजिब तो था नहीं वो। जी जी जी, रोजे का सवाब मिल जाएगा, नफली रोजे का जो हाँ सवाब मिलता बिल्कुल, नफली रोजे का सवाब मिलेगा उसे। है। जी जी बिल्कुल। जज़ाकल्लाह खैर। एक और जी, सवाल जैसे कि करूँ शेख, एक और सवाल? वक्त हमारा खत्म हो चुका है और हमारे यहाँ अजान भी हो चुकी है, ठीक है मैं ठीक है माजरत शेख, चाहता जज़ाकल्लाह। फिर मैं दोबारा कोशिश करूंगा किसी। हूँ इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपकी सेहत और इल्म में बरकत दे। आमीन भैया, जज़ाकल्लाह खैर। शेखना, हमारी स्ट्रीम यहीं पर ख़त्म होती है क्योंकि वक्त हो चुका है, तो इंशाअल्लाह फिर अगले स्ट्रीम में आपसे मुलाकात होगी। तब तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसी तरह से हमारे वो ऑडियंस जो हमारे सामने दिख रहे हैं और सवाल करने के लिए इस स्ट्रीम में जुड़े हुए थे, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और साथ-साथ माज़रत भी पेश करूँगा कि उनको मौका नहीं मिल सका। तो आप तमाम ऑडियंस से, नाज़रीन से यही इल्तिमास है कि आप इस स्ट्रीम में या आई प्लस के ज़रिए से जितनी भी सवाल-ओ-जवाब की स्ट्रीम चल रही हैं, आप पहले ऐड होने की कोशिश करें ताकि पहले मरहले में आपको मौका मिल सके। तो इंशाअल्लाह फिर अगले स्ट्रीम में आप तमाम नाज़रीन से मुलाकात होगी। यहीं पर मैं अपनी स्ट्रीम ख़त्म करता हूँ। आप तमाम लोगों से इजाज़त भी चाहता हूँ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई प्लस टीवी पर अल्हम्दुलिल्लाह 140 से ज्यादा उलमा इकराम के प्रोग्राम्स, 16,000 से ज्यादा दीनी वीडियोस, हर हफ्ते 35 से ज्यादा इल्मी और दावती लाइव स्ट्रीम्स, उर्दू, इंग्लिश और बांग्ला जुबानों में काम। आई प्लस टीवी मोबाइल ऐप, स्मार्ट टीवी ऐप और आई प्लस रेडियो पर 24 घंटे लाइव प्रोग्राम्स, 40 से ज्यादा सोशल मीडिया ऐप्स पर डेली वीडियो अपलोड, 13 यूट्यूब चैनल्स, अल्हम्दुलिल्लाह तजुर्बेकार इल्म वाले उलमा, इस्लाम की सही तालीमात लोगों तक पहुंचाना और दीन की दिफा। इस काम को आपको जरूर सपोर्ट करना चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैर। वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। सपोर्ट आई प्लस टीवी। डोनेशन देने के लिए 9588888826 पर कॉल करें।